تحریک لبیک یا رسول اللہ سرائے عالمگیر کے زیر اہتمام یوم آزادی پاکستان ریلی نکالی گئی۔ ریلی نادرا آفس سے شروع ہوئی اور جنرل بس اسٹینڈ پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کی قیادت ضلعی امیر قاری نعیم رضوی نے کی۔ شرکائے ریلی نے پاکستان مقبوضہ کشمیر پاک افواج کے حق میں نعرے لگائے اور مقبوضہ کشمیر پر بھارتی جارحیت کی شدید مذمت کی۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ کشمیریوں سے رشتہ کیا؟ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ باجوا صاحب لبیک آپ کے ساتھ کھڑی ہے، مولانا خادم حسین رضوی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، سرائے عالمگیر ضلع گجرات کی قیادت آپ کے ساتھ کھڑی ہے، بارڈر کو کھولے، مودی کی سری ہم بنائیں گے۔ ہمارے باوجداد نے پاکستان بنایا تھا، آج ان کی نسلیں انشاءاللہ کشمیر کو بچائیں گے۔ آزادی کشمیر کے لیے، اظہار یکجہتی کے لیے، یہ دہشت گردی ہے تو ہم بار بار کریں گے۔ اگر ختم نبوت کی حفاظت کے لیے، نموس رسالت کے لیے باہر نکلنا دہشت گردی ہے تو ہم بار بار کریں گے۔ کشمیر کل بھی پاکستان کا تھا، کشمیر آج بھی پاکستان کا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ العزیز رہتی دنیا تک صبح قیامت تک کشمیر پاکستان کا ہی رہے گا۔ اس معاملے میں جو بھی قربانی تحریک لبیک کے کارکنان کو دینی پڑی، ہمارے امیر المجاہدین پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ ہم انشاءاللہ آرمی کے آرڈر کے پابند ہیں، اگر آرمی ہمیں اجازت دے گی ہم آرمی کے آگے لڑیں گے، آرمی ہمارے پیچھے لڑے گی۔